ظفرمان کی مویشی منڈی میں بھی پاکستان کے دوسرے شہروں کی طرح قربانی کے جانوروں کی خریداری جاری ہے، لیکن خریدار اور ویوپاری دونوں ہی مہنگائی کا شکوہ کرتے نظر آتے ہیں۔ مزید تفصیلات ظفرمان سے رانا علی رضا کی اس رپورٹ میں۔ ظفروال کی مویشی منڈی میں عید قربان کے لیے جانوروں کی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری ہے۔ جانور انگنت لیکن قیمتیں آسمان پر، خوبصورت اور تگڑے جانور 2 لاکھ سے 5 لاکھ کے درمیان، جبکہ بوپاری درمیانے جانور کے 1 سے 1.5 لاکھ روپے دام بتا رہے ہیں۔ یعنی کہتے ہیں آسمان پر پہنچی قیمتیں بادلوں سے برستی بوندوں کی بدولت نیچے آ سکتی ہیں، تو ہو سکتا ہے مناسب قیمت میں جانور مل جائے۔ قیمتیں چاہے جتنی ہی آسمان سے باتیں کر لیں، ظفروال کی مویشی منڈی میں خریدار مل ہی جاتا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، روز نیوز، ظفروال۔